अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो हम अपना टॉपिक आगे शुरू करते हैं। तो जब हज़रत मुआविया का इंतकाल होने लगा तो उन्होंने वसीयत की, यजीद को बुलाया और नसीहत फरमाई कि मेरा अंदाज़ा है कि अहले इराक़ वाले जो हज़रत इमाम हुसैन को तुम्हारे मुकाबले पर आमादा कर लेंगे कि खिलाफत उन्हें मिले। अगर ऐसा हो और मुकाबला पर तुम कामयाब भी हो जाओ तो इनसे दरगुजर करना और क़राबत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतराम करना। उनका सब मुसलमानों पर बड़ा हक है। तो ये है तारीख़ कामिल इब्ने असीर सफ़ा जिल्द नंबर 4। तो आगे यजीद का ख़त वलीद के नाम। अब यजीद ने तख्त पर आते ही मदीना में वलीद बिन उतबा बिन सुफियान को ख़त लिखा, क्योंकि वलीद वहाँ का जो था हाकिम था मदीना में। उतबा बिन सुफियान को ख़त लिखा कि हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला और हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर और हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर को जो है जल्दी से बैत ले लो और उन्हें पता भी ना चले कि हज़रत मुआविया का जो है इंतकाल हो चुका है। उसने छुपा लिया उसको और भेज दिया इनके पास कि जितनी जल्दी हो सके करें। तो उसने जो था पहले जो वाली था, हाकिम था मरवान, उसे बुला लिया। उसने मरवान से उसने मशवरा किया कि तुम क्या कहते हो इस बारे में। उसने कहा ये बहुत अच्छी बात है, इसे छुपा लिया जाए हज़रत मुआविया के इंतकाल को और उन्हें बुला लिया जाए, तो जितनी जल्दी हो सके उनसे बैत पहले ले ली जाए। अगर वो बैत पर आमादा होते हैं तो ठीक, नहीं होते तो उनका कत्ल कर दिया जाए, उन्हें ख़त्म कर दिया जाए। तो फिर ऐसे ही किया गया, उन्हें बुलाया गया। जैसे उन्होंने बनाया था मनसूबा उसके मुताबिक उन्हें बुलाया गया। तो वो दोनों शख्स मस्जिद में थे, हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी, हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर भी। जब उन्हें कासिद बुलाने गया तो उन्होंने कहा आप चलो हम आते हैं, उन्हें जाके कहो। जब वो चला गया कासिद तो हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर ने हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कहा कि ये टाइम नहीं है, ना तो उनका वक्त है कि वो इस टाइम जो है किसी कोई मजलिस लगाए, और ना कोई काम का वक्त है कि बात की जाए, मजलिस लगाई जाए, उसमें बात की जाए। तो इन्होंने किसी मकसद के तहत हमें बुलाया है। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपनी ज़कावत की वजह से उन्होंने फरमाया कि मुझे लगता है कि अमीर मुआविया का इंतकाल हो चुका है और वो फौत हो चुके हैं। तो इस वजह से यजीद चाहता है कि जितनी जल्दी हो सके वो हमें अपनी बैत में ले ले। तो मैं नहीं चाहता कि मैं ऐसे चला जाऊं उसके पास। मैं जाता हूं, अपने नौजवानों को इकट्ठा करता हूं और उन्हें साथ लाता हूं। उन्हें मैं दरवाज़े के बाहर खड़ा कर दूंगा और मैं अंदर चला जाऊंगा। अगर मैंने कोई वहाँ देखा ऐसा मामला तो मैं उन्हें बुला लूँगा। तो उन दोनों ने आपस में मशवरा किया और ऐसे ही हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने किया। जब वो पहुँचे तो उसने ऐसे ही किया। तो उन्होंने कहा कि बात ऐसी ऐसी है। तो हज़रत इमाम हुसैन हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर जो है थे, ये जब हज़रत इमाम हुसैन ने ऐसे खड़ा किया और जब पहुँचे तो करारदाद के मुताबिक हज़रत इमाम हुसैन वलीद के पास पहुँचे। वहाँ मरवान भी मौजूद था। अब मरवान का तो कोई वास्ता नहीं था, वो तो पहले का हाकिम था। तो उनका आपस में भी झगड़ा था दोनों का। उस टाइम दोनों इकट्ठे थे। हज़रत इमाम हुसैन ने सलाम किया। बाद अव्वल तो वलीद और मरवान को नसीहत की कि तुम दोनों में पहले कशीदगी थी, अब मैं
آپ دونوں کو اکٹھا دیکھ کر بہت خوش ہوا ہوں، اور دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ دونوں کو کے تعلقات کو خوشگوار رکھے۔ اس کے بعد ولید نے خط حضرت امام حسین کے سامنے کھول کر رکھ دیا یزید کا، اور انہیں معاویہ حضرت معاویہ کی وفات کے بارے میں بھی بتایا، اور بیعت کے تقاضے کے بارے میں بھی بتا دیا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے حضرت معاویہ کی وفات پر جو ہے اظہار افسوس کیا، اور بیعت کے متعلق فرمایا کہ میرے جیسے آدمی کے لیے مناسب نہیں کہ پوشیدہ طور پر کسی کی بیعت کر لوں، مناسب یہ ہے کہ آپ سب کو جمع کریں اور بیعت خلافت کا معاملہ سب کے سامنے رکھیں، اس وقت میں حاضر ہوں گا، جو کچھ ہوگا سب کے سامنے فیصلہ ہو جائے گا، جیسے لوگ سب چاہیں گے ویسے فیصلہ ہو جائے گا، جو حق سب کے حق میں بولیں گے تو وہی حاکم بنا دیا جائے گا، تو وہ بات مجھے قبول ہوگی۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، مگر مروان نے ان کے سامنے ہی کہا کہ اگر حسین رضی اللہ تعالیٰ اس وقت تمہارے ہاتھ سے نکل گئے پھر کبھی تم کو ان پر قدرت نہ ہوگی، میرا خیال یہ ہے کہ آپ انہیں جانے نہ دیں، اور جب تک یہ بیعت نہ کریں انہیں قید کر لو یا انہیں قتل کر دیں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مروان کو سخت جواب دیا کہ تو کون ہوتا ہے کہ ہمارے بارے میں ایسا فیصلہ کرنے والا، تجھے کیا حق حاصل ہے کہ تم ہمارے بارے میں ایسے فیصلہ کرو۔ مروان نے ولید کو ملامت کی کہ تو نے موقع ضائع کر دیا۔ ولید نے کہا کہ خدا کی قسم مجھے ساری دنیا کی سلطنت اور دولت بھی اس کے بدلے میں ملے کہ میں حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کروں تو میں اس کے لیے تیار نہیں۔ قیامت کے روز حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خون کا مطالبہ جس کی گردن پر ہوگا وہ نجات نہیں پا سکتا، بے شک کبھی بھی نجات نہیں پا سکتا، بے شک۔ تو حضرت امام حسین تشریف لے گئے اور وہ چلے گئے اس ٹائم واپس۔ پھر جب وہ تشریف لے گئے تو حضرت حسین حضرت زبیر وہاں سے مکہ سے چلے گئے، انہیں خطرہ خوف محسوس ہوا بہت زیادہ، تو انہوں نے مکہ چھوڑ دیا، انہوں نے مدینہ چھوڑ دیا اور مکہ کی طرف ہجرت کر لی۔ انہوں نے مدینہ چھوڑ دیا اور مکہ کی طرف ہجرت کر لی، اور حضرت امام حسین اپنی اولاد اور متعلقین کو بھی اپنے ساتھ لے گئے، اور ولید کو اس نے مروان نے برا بھلا بھی کہا، لیکن یہ اس کا ارادہ بھاگ گئے اور انہوں نے وہ چھوڑ دیا۔ اور حضرت زبیر بن عمرو کو اس نے جو ہے پولیس افسر بنایا، اور عبداللہ بن زبیر کے بھائی عمرو کو بنایا، کیونکہ ان دونوں بھائیوں میں شدید اختلاف تھا۔ اس نے حضرت عبداللہ بن زبیر کے بھائی کو جو ہے وہاں کا افسر مقرر کیا، اور اسے جو ہے پیچھے بھیجا ان کو پکڑنے کے لیے، کیونکہ دونوں بھائیوں کا آپس میں شدید اختلاف تھا۔ تو ان کی گرفتاری میں اس نے کہا کہ کوئی کوتاہی نہ کرنا۔ اب اہل کوفہ کے خطوط آ رہے ہیں۔ اہل کوفہ نے معاویہ رضی اللہ عنہ کے وفات، حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ اور عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کا پتہ چلا تو کچھ حضرات سلیمان بن خزائی کے مکان پر جمع ہوئے اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط لکھا کہ ہم یزید جو ہمارے اوپر یزید مسلط کیا گیا ہے اس کے جبر سے ہم تنگ ہیں، اور کوفہ کے امیر جو حضرت نعمان بن بشیر ہیں ہم ان کو یہاں سے نکال دیں گے، تو آپ جو ہے کوفہ آ جائیں، ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت کریں گے۔ انہوں نے دو خط بھیجے اور یقین بھی دلائی اور ایک وفد بھی بھیجا۔ جب وفد حضرت امام حسین نے دیکھا کہ وفد بھی بھیجا ہے، دو خط بھی بھیجے ہیں، تو انہوں نے حکمت عملی اور دانش مندی سے کام لیا
اور انہوں نے حضرت مسلم بن عقیل کو بھیجا، روانہ کیا، اور ان کے ہاتھ پر ایک خط لکھ کر بھیجا کہ بعد السلام مجھے آپ لوگوں کے خط ملے اور حالات کا اندازہ ہوا، میں اپنے متعمد بھائی چچا مسلم بن عقیل کو تمہارے پاس بھیجتا ہوں تاکہ وہ حالات کا جائزہ لے کر مجھے خط لکھے۔ اگر وہ حالات کا جائزہ لے کر مجھے خط لکھیں گے تو میں فوراً روانہ ہو جاؤں گا۔ مسلم بن عقیل کو نہ جانے سے پہلے مسلم بن عقیل نے جانے سے پہلے مدینہ کا رخ کیا، مسجد نبوی میں گئے، نماز پڑھی اور نماز کے بعد اپنے گھر گئے، گھر والوں سے ملے، پھر کوفہ کی طرف وہ روانہ ہو گئے۔ وہاں جا کر مختار نامی آدمی کے گھر وہ چلے گئے، ان کے گھر مہمان بنے، تو وہاں جو ہے لوگ ان کے پاس آنے لگے۔ جب لوگ ان سے ملنے کے لیے آنے لگے تو انہوں نے دیکھا کافی لوگ آ جا رہے ہیں، تو انہوں نے بیعت لینا شروع کر دی۔ جب بیعت لینا شروع کی، جب 18,000 لوگوں نے سے بیعت انہوں نے لے لی حضرت امام حسین کے لیے، تو انہوں نے پھر حضرت امام حسین کو خط بھیجا کہ لوگ فوج در فوج آ رہے ہیں، 18,000 لوگوں سے میں نے بیعت لے لی ہے آپ کے لیے، تو اب آپ آ جائیے، لوگ جو ہے آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ جب وہ خط لکھ چکے تو اس وقت حضرت مسلم بن عقیل کو یہ اطمینان ہو گیا کہ اب یہ لوگ چاہتے ہیں، اور دعوت دے دی جب، تو حالات اور انقلاب پھر ہو گیا۔ یہ خط لکھنے کے بعد بحکم قضا و قدر اس طرح حالات بدلنا شروع ہو گئے یزید کی طرف سے کہ حالات بہت خراب پھر ہو گئے۔ باقی ہمارا ولاگ شروع ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔